تابي تابي بكل أدب وخضوع بفائق الآداب وكمال الاحترام نلتمس من حضرة الألام فضيلة الشيخ ابن الباز الأشهب سيد السادات وكبيرهم نقيب الأشراف وشريفهم السيد الشيخ هاشم عبد القادر الذيلاني دام بركاته العالية أن يتكرم مشرفة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، اللهم صلي وسلم وبارك وتحنن وتمنن على الحبيب المصطفى طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها. اللهم صلي وسلم وبارك وتحنن وتمنن على الحبيب المصطفى بقدر ذرات التراب والرمل والحصى وجريان الماء والهواء، نحمده ونستعين به إلى أن نلقاه وهو راض عنا غير أخبان. الحمد لله الذي يجمعنا وإياكم في هذا المكان المبارك الذي ندعو الله سبحانه وتعالى فيه أن يجعل تجمعنا هذا تجمعا مباركا مرحوما مرزوقا مغفورا، وتفرقنا من بعده تفرقا مرحوما إن شاء الله. When we are here today in this village, small village in the city of Kashmir, Jammu Kashmir, we are here not by the chance, but we are here by the arrangement. The arrangement is done by the Sultan al-Awliya wa-Salihin, Sayyiduna al-Qutb al-Rabbani, al-Shaykh Abdul Qadir al-Gaylani, al-Hasani wal-Husayn. سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني he said to the his murid, my murid, when you are in the hard time or you are in the trouble, only you have to come to my door. You will not go back to your home empty hands. Subhanallah. You have to come to my door. You are not going to go back empty hands. The door, it is far. Door is not here. That is the door in Baghdad, in Iraq. You know Baghdad, Iraq, it is the country of the Prophet and the science and the family of the Prophet. بلد الأنبياء والأولياء والصالحين. But how much that door, it is far from here. Today, the door, it is here. Close to the everybody sitting here. Why? We are the awlad of Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jailani, like I said. We are here to meet you by his order and his permission to be here, to sit with you, to talk with you, and to pray for everybody here. Subhanallah. سبحان اللہ. سیدی نے اپنے خطبے کا آغاز، اپنی گفتگو کا آغاز خطبہ مسنونہ سے کیا، جس میں آپ نے اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کی اور انتہائی حسین شعروں کے ساتھ آپ نے سرکار کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کیا، اور پھر کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آج ہمارا یہاں پر اس مبارک مقام پر جمع ہونا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور محفل کے اختتام تک یہاں سے ہمارا متفرق ہونا بھی اللہ تعالیٰ ہمارے لیے باعث مغفرت اور باعث نجات بنائے. اور پھر سیدی فرماتے ہیں کہ آج ہم یہاں پر جو آئے ہیں، یہ کشمیر کے شہر کا ایک چھوٹا سا قصبہ ہے، یہاں پر ہم جو آئے ہیں یہ اپنی ایک اتفاق نہیں یا پھر اپنی مرضی سے نہیں آئے ہیں، بلکہ یہاں پر ہم جو آئے ہیں یہ سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آرڈر سے آئے ہیں، غوث اعظم کے حکم پر یہاں پر تشریف لائے ہیں.
اور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرا مرید اگر کبھی پریشان ہو تو وہ میرے دروازے پر آئے اور جب میرے دروازے پر آئے گا تو وہ خالی ہاتھ وہاں سے نہیں لوٹے گا اس کی مشکلات حل ہو جائے گی اور پھر سیدی فرماتے ہیں کہ یہ جو دروازہ ہے پیران پیر کا یہ دروازہ یہاں سے بہت دور ہے یہاں سے بہت دور ہے اور وہ دروازہ یہاں نہیں بلکہ عراق میں ہے غوث العظم کے دربار میں ہے اور عراق کیا ہے یہ انبیاء کی صالحین کی اور اللہ کے اولیاء کی سرزمین ہے وہ سرزمین ہے جو یہاں سے بہت زیادہ دور ہے سیدی فرماتے ہیں کہ وہ زمین یہاں سے جتنی زیادہ دور ہے آج غوث العظم کے حکم سے وہ فاصلے مٹا دیے گئے غوث العظم نے اپنے دروازے کو یہاں پر بھیجا ہے بیکاز اس وجہ سے کہ غوث العظم نے اپنے شہزادے کو یہاں پر اپنے حکم سے بھیجا ہے اور یہاں پر غوث العظم کے شہزادے کی آمد کے ساتھ اب ہمارے سارے مشکلات کا حل ہو جائے گا And I have seen, mashallah, there is a lot of believer and belief and the ashq of Sayyidina Sheikh Abdul Qadir al-Gilani. And he said, for the ashq, not only for you, he said for the awliya. In his qasida ghasiya, when he said, مقامكم العلا جمعا ولكن مقامي فوقكم ما زال عالي. That is mean all you have place and higher, your place is too higher, bigger place. But still, my place is bigger than you because I am Al-Hasani and Al-Husayni and my Nana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. And when he was in the member, in that time, سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی he said میرا قدم تمام اولیاء کی گردن پر سبحان اللہ my feet on the neck all the اولیاء so in that time it was more than 300 ولی the biggest اولیاء of that time sitting in the school and مدرسہ of سیدنا غوث العظم listening to the, his speech and order and announcement. So we have, when we have done that announcement, all the waliullah, they keep his head down. Meaning they accept the order of Sultan al-Awliya. But there is a lot of waliullah, he was not there. Imam al-Rifa'i himself, he was there. And he said, Ya Sheikh, my neck, it will be first neck for your feet. First neck for your feet. Till all the awliya, they hearing and they listening the order of Sayyidina Sheikh Abdul Qadir and they was not here. Somebody in Africa, somebody in Asia. Till that announcement in the same second, have listening from Muhyiddin Chishti rahmatullah alayhi. He was in Bukhara before he came to India, sitting with his teacher. His teacher, his name is Uthman al-Baghdadi. When he heard the announcement of Sayyidina Sheikh Abdul Qadir al-Gilani in the same second, the time was no Wi-Fi and wireless and light, but there is a Wi-Fi between Hard Awliya and the Salihin, between saints and the great peoples. He heard him and he answered him again in the same times. And he said to him, Ya Ghawth, your feet, it is not only in my neck, but in my eyes and my head from the top. Subhanallah. And Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jailani, when he heard the answer, of Khaja Mu'inuddin Chishti Rahmatullah Alayhi, he said, Ya Mu'inuddin, you are Sultan al-Hind from my side, go there. Subhanallah. So by the order and the permission and the blessing of Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, Mu'inuddin Chishti, he come to the India and millions of people become Muslim by his hand. Subhanallah. By the blessing of the order of Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani. Subhanallah.
سیدی فرماتے ہیں کہ ہم نے یہاں پر کشمیر میں دیکھا یہاں پر غوث اعظم کے چاہنے والے بہت زیادہ ہیں یہاں غوث اعظم کے عاشقین تشریف رکھتے ہیں اور سیدی فرماتے ہیں کہ غوث اعظم نے فقط ہمارے لیے نہیں بلکہ بڑے اولیاء کے لیے بھی فرمایا تھا کہ میرا یہ قدم تمام اولیاء کی گردن پر ہے اور جب غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ اعلان فرمایا اپنے ممبر سے اپنے مدرسے میں مجلس میں جب آپ نے یہ کہا کہ میرا قدم تمام اولیاء کی گردن پر ہے تو اس وقت اس دور کے اکابر اولیاء جو تھے وہ 300 سے زائد اولیاء اس وقت غوث اعظم کا درس سن رہے تھے وہ 300 اولیاء سے 300 سے زائد جو اولیاء غوث اعظم کا درس سن رہے تھے جب غوث اعظم نے یہ کہا کہ میرا قدم تمام اولیاء کی گردن پر ہے سب نے اپنی گردنوں کو جھکا لیا یعنی یہ بات کا اظہار کیا کہ یا غوث ہم آپ کی بات کے قبول کرتے ہیں اپنی گردنوں پر آپ کے قدم کہوں لیتے ہیں اور آپ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بیان کر رہے تھے وہ اولیاء کی مجلس میں ایک اور بڑے ولی تھے جس کا نام امام احمد الرفاعی ہے جب آپ نے یہ جملہ سنا غوث اعظم کا کہ میرا یہ قدم تمام اولیاء کی گردن پر ہے تو حضرت امام احمد الرفاعی نے اپنی گردن کو جھکا لیا اور جھکا کر کہا کہ یا شیخ جب آپ نے یہ کہہ دیا ہے تو سب سے پہلے آپ کا قدم رکھنے کے لیے احمد رفاعی اپنی گردن پیش کرتا ہے اور پھر سیدی فرماتے ہیں کہ فقط جب وہ مجلس میں بیٹھے تھے وہ اولیاء نے سردار غوث اعظم کا فرمان نہیں سنا بلکہ کئی ایسے اولیاء تھے جو افریقہ کی سرزمین پہ تھے کئی ایسے اولیاء تھے جو ایشیا میں تھے دیگر مختلف علاقوں میں تھے ان سب نے بھی یہ غوث اعظم کا فرمان سنا اور کیسی حالت میں سنا اس دور میں سنا جبکہ نہ وائی فائی موجود تھا نہ کوئی نیٹورکنگ موجود تھی نہ کوئی اور ذریعہ موجود تھا غوث اعظم نے جب یہ جملہ کہا بالکل اسی سیکنڈ میں ایک اور ولی جس کا نام حضرت سیدنا خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ ہے انڈیا آنے سے پہلے وہ آپ بخارا میں موجود تھے اپنے استاد کے ساتھ اپنے شیخ اور اپنے مرشد کے ساتھ جس کا نام حضرت عثمان البغدادی رحمت اللہ علیہ ہے جب آپ وہاں پر موجود تھے غوث العظم کا یہ فرمان جو ہی آپ نے سنا کہ میرا قدم تمام اولیاء کی گردن پر ہے حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ نے اپنی گردن کو جھکا لیا اور جھکا کر اسی سیکنڈ کہا کہ یا شیخ آپ کا قدم فقط میری گردن پر نہیں میرے آنکھوں پر بھی آپ کا قدم ہے میرے سر پر بھی آپ کا قدم ہے جب غوث العظم نے خواجہ سرکار کے اس فرمان کو سنا آپ نے ریپلائی دیتے ہوئے پھر اسی سیکنڈ کہا کہ اے خواجہ معین الدین آپ کو ہم آج سے سلطان الہند بناتے ہیں ہندوستان جائیے اور وہاں پر لوگوں کو مسلمان کریں اور پھر غوث العظم کے اس حکم پر خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ ہندوستان تشریف لاتے ہیں اور لاکھوں لاکھ لوگوں کو یہاں پر مشرف و اسلام کروایا اور یہ خواجہ سرکار نے غوث العظم کے حکم سے یہاں پر تشریف لائے اور غوث العظم کی برکت سے آپ نے یہاں پر اسلام کے جھنڈے کو گاڑا ہے الحمدللہ today again when we are here we are very happy for this beautiful gathering and we are partner in this gathering because when we said it is by the permission of Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani to visit you in this place in Kashmir and also we want to say thank you and the blessing for dear Sheikh Ghulam Muhammad Al-Jilani. Allah bless him and give him long life. And show us with you for the way, for the tariq, haqqan lil-islam wal-muslimin. And we are pray for Allah subhanahu wa ta'ala and yajma'ana wa iyaakum always with me.